अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम फेस टू फेस के साथ मैं हूं कोमल सलीम। नाज़रीन, 27वीं आईनी तरमीम के ड्राफ्ट को सेनेट में पेश कर दिया गया, जिसके बाद उसे कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ को भेज दिया गया है। इससे कबल वफाकी काबीना ने इस मसवदे की मंजूरी दी, जिससे जाहिर होता है कि हुकूमत ने तमाम आईनी तकाजे पूरे करते हुए काबीना अरकान को इत्मीनान में लिया है। मगर इन सारे हालात में प्रोपगंडा करने वाले भी मुतहरिक हैं और इस आईनी तरमीम पर अभाम पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। इस हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और इसहाक डार साहब के बयानात वाज़ेह हैं कि हुकूमत इत्तेहादियों के साथ लेकर चलने की पॉलिसी पर यकीन रखती है, मगर फिर भी अफवाह साज अपने मज़मूम मकासद के लिए सरगर्म है। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे अपने प्रोग्राम में और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर वो काम जो मुल्की मफाद में होता है उसके खिलाफ ही क्यों अभाम पैदा करने की साजिशें की जाती हैं। हमारा दूसरा अहम मौजू अफगानिस्तान हुकूमत की सरहट दर्मी है, जिसकी वजह से मुज़ाकरात में डेड लॉक पैदा हो चुका है। अपने मेहमानों का तारुफ मैं आपसे करवाती चलूँ। हमारे साथ मौजूद हैं खालिद फारूकी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट, उनके साथ हैं जुल्फ़कार अली मेहतू साहब, सीनियर जर्नलिस्ट। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप दोनों का बहुत शुक्रिया आज अपना कीमती वक्त हमें देने का। फारूकी साहब, आपसे शुरुआत करेंगे। 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए वफाकी काबीना की तमाम इत्तेहादियों ने जो है उस पे इत्मीनान पे जो है लिया गया हुकूमत की जानिब से, और उसके बाद आज हमने देखा कि सेनेट कमेटी को कानूनी तकाजे पूरे करने के लिए बाकायदा जो है आज पेश कर दी गई है ये तरमीम। क्या कहेंगे इस आईनी तरमीम के हवाले से आप? देखिए, ये बड़ी देर से बल्कि काफ़ी दिनों से इस बारे में ये बात चल रही थी कि हुकूमत आईनी तरमीम लाना चाह रही है, क्योंकि जब 26वीं आईनी तरमीम हुई थी लास्ट ईयर, तो उसके बाद ही कुछ चीज़ें ऐसी थी जिसमें ये था कि 26वीं आईनी तरमीम में क्योंकि कुछ उजलत थी और कुछ चीज़ें उस वक्त ये थी कि हुकूमत के पास जो मतलूबा अक्सरियत होनी चाहिए वो नहीं थी हुकूमती इत्तेहाद के पास। तो कुछ उसको ये समझा गया कि एक नामुकम्मल एजेंडा है जिसको किसी वक्त भी मुकम्मल करना है। तो अब कुछ जो हालात इस वक्त पैदा हुए और जो ज़रूरियात इस वक्त महसूस की गई हुकूमती इत्तेहाद ने सियासी तौर पे, इंतज़ामी तौर पे, और जो रिफॉर्म्स का एक प्रोग्राम था हुकूमती इत्तेहाद की अपनी सोच के मुताबिक, जिसमें जुडिशरी से मुतल्लिक बिलखुसूस ये चीज़ें भी शामिल थीं, तो उसको सामने रखते हुए ये आईनी तरमीम जो है ये हमें बिल्कुल वाज़ेह तौर पे नज़र आ रहा था कि ये आनी है। अच्छा, अब इसके बारे में होता यह है कि जब भी आइन में कोई तरमीम की जाती है तो फिर एक उस आपको पता है कि कितनी धूल कितनी उड़ाई जाती है कि पता नहीं इसका मकसद क्या है, आइन को क्या ख़राब करना है, क्या तब्दील करना है, आइन की असल शक्ल को बिल्कुल बदल के रख दिया जाएगा। ये वो एक ऐसे जुमले होते हैं जो हम आम तौर पे सुनते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें उसमें हमें ये बड़ा वाज़ेह रहना चाहिए कि हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनकी भी अपनी कुछ लाइंस उन्होंने ड्रा की होती हैं। मैं रेड लाइन नहीं कहता, लेकिन ये कि उन्होंने कुछ लाइंस ड्रा की होती हैं, इसलिए कि पॉलिटिकल पार्टी जो होती है वो अपने अवाम को जवाबदेह होती है। सो पॉलिटिकल पार्टीज़ ने अवाम को जवाबदेही के उस खौफ में रहते हुए कोई ऐसा काम नहीं करना होता जो कि उनको बाद में फिर पब्लिक में जाके उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करे। सो हमने देखा कि जब ये 27वीं आईनी तरमीम वाली बात हुई तो दो चीज़ें बड़ी कही जा रही थी। नंबर एक तो ये कि 18वीं तरमीम में जो NFC अवार्ड या एक तरह की सूबाई खुद मुख्तारी जो दी गई है उस पर बड़ा हर्फ आएगा, लेकिन हमने एक दिन पहले देख लिया, कल ही देख लिया था कि बिलावल भुट्टो ने उसमें बड़ी वाज़ेह एक लाइन इख्तियार की। उन्होंने कहा कि जी मेरी पार्टी मुझे ये इजाज़त दे रही है, हम यहाँ पे गवर्नमेंट के साथ चलने के लिए तैयार हैं इत्तेहाद में, और ये जमहूरियत का बड़ा हुस्न है, खूबी है। उनका यहाँ तक हम करने के लिए तैयार है और बाकी काम हम करने के लिए तैयार नहीं है। सो हमने देखा कि NFC अवार्ड वाले मामले में तो बड़ी उन्होंने एक अपनी जो अप्रोच है उसका मुजाहिरा उन्होंने किया है, जिसमें वसाइल की तकसीम की बिलखसूस जब बात होती है कि जो सूबों को जो NFC अवार्ड के तहत जो सूबों को जो दिए गए हैं वसाइल दिए गए हैं और जो सूबों के वसाइल मुकर्रर किए गए थे और जिनका हर नए अवार्ड के साथ जिनमें इजाफा होना था, पीपल्स पार्टी ने ये कह दिया कि जी हम इसको नहीं छेड़ने देंगे, हम सूबों के वसाइल कम नहीं करने देंगे। सो ये एक बड़ी स्ट्रांग बात है। जमहूरियत का हुस्न भी यही है, बिल्कुल जमहूरियत का हुस्न भी है कि वो उन्होंने कह दिया। अच्छा, तो इसमें इसकी डिटेल में बाद में चले जाते हैं और इसमें यकीनी तौर पर इसमें और भी बात हम कर लेंगे। और ये उसमें देखिए, और मुझे याद है कि मुझे 2 दिन पहले यहाँ पे सिंध से आए एक जो लीडर थे जो पीपल्स पार्टी के मुखालिफ थे, उन्होंने कहा जी कि सिंध के अवाम इस चीज़ को शायद पीपल्स पार्टी को बिल्कुल बहुत जी वो शिद्दत से मुखालफत कर रहे हैं। मैंने उन्हें कहा कि अगर पीपल्स पार्टी
خود بھی کچھ چیزوں کے اوپر سٹینڈ لیتی ہے تو وہ ہو سکتا ہے کہ نہ کرنے دے اور اس کی بات مان بھی لی جائے. اور کوئی درمیانی راستہ, پولیٹیکل پارٹیز کی ایک دوسری خوبی ڈائلاگ ہوتی ہے, اس میں درمیانی راستہ نکال لیا جاتا ہے. سو وسائل کی تقسیم سے بھی جو اس وقت حکومتی اتحاد میں جہاں اختلاف ہے وہاں میرا خیال کے مطابق مزید مشاورت کے ذریعے وہاں چیزیں نکالی جائیں. دوسرا جو اس میں بہت ہی اہم معاملہ تھا وہ ہے جیسے سی او ڈی میں میثاق جمہوریت جو محترمہ بینظیر بھٹو اور نواز شریف صاحب کے درمیان ہوا تھا لندن میں, اس میں تھا کہ ایک آئینی عدالت کا قیام. آئینی عدالت کے قیام میں جب 26ویں آئینی ترمیم تھی اس وقت بھی یہ بات ہوئی کہ آئینی عدالت بننی چاہیے, لیکن اس وقت پھر میں نے وہی کہا کہ یہ سمجھا گیا کہ ایک ابتدائی تجربہ کر لیا جائے جس میں آئینی بینچز کا قیام جو ہے وہ عمل میں لایا گیا. سو آئینی بینچز کے اس قیام نے ایک راستہ دیا کہ کچھ ایسے کیسز جو کہ آئینی تشریحات سے متعلق ہوتے ہیں اور وہ بہت زیادہ ٹائم سپریم کورٹ جیسی ایسی کورٹ کا جس کے پاس بڑا محدود ٹائم ہوتا ہے لیکن کیسز کی نیچے سے بہت بھرمار ہوتی جاتی ہے, وہاں پہ آ کے تو ان کیسز کو سننے کے لیے اگر آئینی بینچز کے پاس ان کیسز کو بھیجا جائے اور باقی کام سپریم کورٹ کا جو مقدمات کا التوا ہے اس کو روکا جائے تو باقی کام سپریم کورٹ کے پاس چلے جائے. اچھا, اب ان آئینی بینچز پہ بھی اعتراضات تھے, صوبوں میں اس پہ شاید اس طرح سے عمل بھی نہ ہو سکا, سو اس لیے حکومت نے اس کو ایک لیکن اگر آپ باقی ممالک کی بات کریں تو بہت سے ممالک جو ہیں وہ اسی فارمیٹ پہ چل رہے ہیں. نہیں چل رہے ہیں, ہر ملک کی اپنی ڈیمانڈ ہوتی ہے, پاکستان کی بھی اپنی ڈیمانڈ ہے, پاکستان کے اپنے معروضی حالات ہیں, سیاسی حالات ہیں, انتظامی حالات ہیں, پاکستان کے اپنے یونٹس ہیں, وفاق ہے, اور جس شکل میں وفاق اور اس کے یونٹس ہیں یہاں پہ چیزوں کو یہاں کی ضروریات کے مطابق دیکھنا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں کہ پاکستان میں اس وقت جو پولیٹیکل لیڈرشپ برسر اقتدار ہے اور جو پولیٹیکل لیڈرشپ موجود ہے, پاکستان کی تاریخ میں شاید اتنی میچور لیڈرشپ جو ہے وہ پہلے کبھی نہیں آئی. تیسرا جو اہم جو وہ معاملہ ہے وہ ہماری مسلح افواج سے ریلیٹڈ ہے, آئین کا آرٹیکل 243 جس میں ایسی ترامیم کی گئی ہیں یا تجویز کی گئی ہیں جس کے نتیجے میں جیسے مسلح افواج کا جو انتظامی ڈھانچہ ہے اس میں تبدیلی اس لیے ضروری سمجھی گئی ہے, بہت زیادہ اہمیت اس کی اس لیے ہے کہ بھارت نے ابھی جو جارحیت کی تھی پاکستان کے خلاف اور پاکستان نے اس کا جو مقابلہ کیا اس میں پوری دنیا نے یہ مانا کہ پاکستان کی ایک سینٹرل کمانڈ جو تھی, اسٹریٹجک کمانڈ جو تھی, اس نے اس کو بھارت کو جس طرح سے ایکٹیولی ہماری کمانڈ نے جو جس طرح رول پلے کیا اور آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر کا جو اس میں کردار رہا, اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ بھارت کو شکست ہم نے یقینی طور پہ اپنی بہادری سے, اپنی جابکدستی سے, اپنی جرت سے دی ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ پاکستان کی جو پلاننگ تھی, جو حکمت عملی تھی, جنگی حکمت عملی جو ہے, اس نے بھارت کو شکست دی ہے. سو اس سسٹم کو مزید آگے بڑھانے کے لیے جیسے ہم نے دیکھا کہ بھارتی جارحیت کے فوری بعد پھر یہاں پہ عاصم منیر صاحب کو, ہمارے جو آرمی چیف ہیں, انہیں فیلڈ مارشل کا اعزازی ایک خطاب دیا گیا. اب یہ جو وہ فیلڈ مارشل کا جو اعزازی ایک ٹائٹل ہے, ایک تو یہ ہوا کہ آئینی اس ترمیم میں اس کو ایک آئینی کور دیا گیا ہے اور ان کو تاحیات اس عہدے پر جو ان کی امرات ہوں گی یا جو ان کا ٹائٹل ہے اس کو تاحیات ہوگا. اور دوسری بات یہ دیکھیں اس وقت پوری دنیا میں فیلڈ مارشل عاصم کو جو ہے وہ سراہا جا رہا ہے, ان کی قیادت کو انہوں نے جس طرح سے ڈیل کیا, جو اسٹریٹجی تھی وہ پوری دنیا نے دیکھی. اب آپ یہ دیکھیں کہ بھارت نے اس وقت جو منہ کی کھائی ہے, اس وقت اس کے کیا حالات ہوں گے جب اس کو یہ پتا چلا ہے کہ یہ یکجہتی ہے اور تمام جو سیاسی قوتیں ہیں وہ ایک ساتھ ہیں. ذوالفقار صاحب اسی بات کو آگے بھی کیا کہیں گے, اس وقت بھارت نے جب یہ نیوز سنی ہوگی تو کیا حالات ہوں گے؟ دیکھیے, یہ جو جنگ کے بعد پاکستان کے فیلڈ مارشل کو جس طرح سے یونائٹڈ اسٹیٹس کے پریزیڈنٹ نے بلا کے کہا کہ یہ میرے پسندیدہ ترین فیلڈ مارشل ہیں, تو وہ ایسے تو نہیں بن گئے نا. ہم نے جو پرفارم کیا, جو پاکستان کی مسلح افواج نے پرفارم کیا مئی کے مہینے میں, اور انڈیا کو یہ توقع نہیں تھی, بلکہ پوری دنیا کو یہ توقع نہیں تھی کہ پاکستان کی فوج اس قسم کا جواب دے گی اور انڈیا کی پوری حکومت زمین بوس ہوگی اور اس کی پوری آرم فورسز زمین بوس ہوں گی. 8 طیارے گریں گے اور پھر مجھے وہ رات یاد ہے جب رات کے 1 بجے ان کے سیکرٹری خارجہ وکرم مستری نے یہ چیخ کے کہا کہ پاکستان سیز فائر کی جو ہے وہ خلاف ورزی کر رہا ہے. اب جس کا پلڑا بھاری ہوتا ہے وہ سیز فائر تو نہیں مانگتا نا, وہ تو یہ چیختا نہیں ہے کہ سیز فائر کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اور ہمیں مارا جا رہا ہے, چیختا وہ جس کو مار پڑ رہی ہوتی ہے. نمبر 1. نمبر 2 بات یہ ہے کہ
देखिए ये बिल्कुल फरूकी साहब ने बिल्कुल ठीक कहा है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जो चेन ऑफ कमांड है उसमें एक बड़ी तब्दीली की ज़रूरत जदीद तकाज़ों के मुताबिक ज़रूरी थी, और पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसने ये इनिशिएटिव लिया है और पहले लिया है, और इसलिए लिया है कि एक चेन ऑफ कमांड के अंदर जो रिफॉर्म्स हैं वो बड़ी ज़रूरी हैं। इसमें चीफ ऑफ डिफेंस का ओहदा क्रिएट किया गया है, और जो स्ट्रेटजिक कमांड की जो कमांडर होंगे वो भी जो है चीफ ऑफ डिफेंस की सिफारिश पे उसी तरह से प्राइम मिनिस्टर करेंगे। यानी जॉइंट पूरा चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा जो है वो खत्म हो जाएगा, क्योंकि वो अब इधर आ जाएगा ना, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के पास आ जाएगा ना ये ओहदा, तो फिर वो डबलिंग हो जाती है। लेकिन उन्होंने देखिए ये बड़ा अच्छा पाकिस्तान की सियासी जमातों ने जो तरमीम में किया है कि जनरल साहिर शमशाद जो इस वक्त जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन है, उनकी ओहदे की मुद्दत को, यानी वो नवंबर के जो आखिरी उनकी 23 है 27 है 27 नवंबर तक उनको रखा है, और उसके बाद फिर ये उस ओहदे पे तैनाती नहीं होगी। यानी हर एक को जिनका रोल था पाकिस्तान की फ़ौज में, पाकिस्तान का जो है वो इंडिया के ख़िलाफ़ एक झंडा बुलंद करने का, सबको इंडोर्स किया गया। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ा अच्छा है। और दूसरी बात इस तरमीम में जो था ना ये आईनी अदालत का क़याम, इसके अंदर आप देखिए कि 20 साल हो गए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुए हुए, तो 20 साल से ये मामला ज़ेरे इल्तवा था। 26वीं तरमीम के वक्त भी ये था, लेकिन उस वक्त सही कहा फरूकी साहब में कि नंबर्स पूरे नहीं थे। अब तो 2/3 अक्सरियत पीपल्स पार्टी के और मुस्लिम लीग नून की बनती है, लेकिन अब आप देखिए कि MQM भी साथ है, IPP भी साथ है, और जो है वो अपना ANP भी साथ है, यानी ये, और बाप भी साथ, यानी सारी जमातें एक तरफ है। अब रह गई है JUI और PTI। अब इस आईनी तरमीम के अंदर आप देखिए कि वफाकी आईनी अदालत कायम हुई ना, कुछ और तो नहीं हुआ। इस वफाकी आईनी अदालत दुनिया भर जो अलहदा वफाकी इस तरह की अदालतें हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स हैं, वो 77 मुल्कों में है। 1920 में सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया ने ये अदालत बनाई थी, और आज अगर आप देखें जो है वो जो वर्ल्ड इंडेक्स है वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट का, उसके अंदर ऑस्ट्रेलिया 142 मुल्कों में 13वें नंबर पर है, और हम 142 मुल्कों में 130वें नंबर पर। तो यानी जिसने ये अडॉप्ट किया था कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को, वो उसका नंबर, आप उसकी जस्टिस की सूरत हाल जो उसके अंदर जो इंसाफ की फराहमी, ये मैं आपको जो ना ये बुनियादी। अच्छा, दूसरी बात ये है कि इसके अंदर कोई आईनी अदालत में 5-6% जो है वो ओवरऑल सुप्रीम कोर्ट में केस है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल केस, और 40% कोर्ट का जो टाइम है वो ले रहे थे ये वाले केस। 60,000 केस ज़ेरे इल्तवा हैं, जो दूसरे मुकदमात हैं, फौजदारी हैं, दीवानी है, फैमिली है, कमर्शियल है, कॉर्पोरेट केस है। तो देखिए ये एक बड़ी अच्छी तकसीम हो गई, ये बड़ा अच्छा हो गया है कि वो जो लंबी लिस्ट होती थी, यानी 60,000 केस जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ेरे इल्तवा हैं, अब उन पे तवज्जो देगी सुप्रीम कोर्ट और उनको लेके जाएगी, और कॉन्स्टिट्यूशनली ये जो केस हैं वो अलहदा कोर्ट सुन लेगी। तो मैं समझता हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर के लिए एक अलहदा केस सुनने वाली अदालत का क़याम जो है ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, और दुनिया के 77 मुल्कों में मैंने जैसे पहले कहा कि वो है, और बड़ी अच्छे रिजल्ट देगा। फरूकी साहब इसी बात को आगे बढ़ाएंगे, जैसे जुल्फकार साहब ने कहा कि रह गई PTI और JUI। अगर PTI के दौर की हम बात करें तो हमने देखा है कि वहाँ जब कबीना के इजलास में कोई भी बिल पेश किया जाना होता था तो एजेंडा जो होता था वो लास्ट मोमेंट में कबीना को पता चलता था, और इस जमहूरियत का हुस्न ये है कि तमाम जो इत्तेहादी हैं उनको इत्तेमाद में लिया गया है। ये 27वीं तरमीम के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए इसमें बल्कि और ज़्यादा अहम बात जो है ना वो वज़ीर कानून ने आज कही है, आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने। उन्होंने कहा कि जी जितनी शिकों पर अब तक गौर हुआ है तकरीबन 60% हैं जिस पर डिस्कशन हुई है और इत्तफ़ाक़ राय हो गया है, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि जब तक 100% इत्तफ़ाक़ राय नहीं होता तब तक ये मुशावरत का अमल जो है वो जारी रहेगा। अच्छा, अब ये जो 100% इत्तफ़ाक़ राय की बात है, तो मैं समझता हूँ कि इतनी मतवाजन बात करना और इतनी एक एतदाल पे रहना, अक्सरियत रखने के बावजूद, ये एक बड़ी बात होती है कि किसी भी हुकूमत में एक जमहूरी रवैया उसका सामने तब आता है जब उसके पास किसी बिल को, किसी तरमीम को पास करवाने का इख्तियार हो, लेकिन वो समझे कि हमें अपोजिशन को एतमाद में लेना है। अच्छा, इसहाक डार साहब ने भी इवन यही कहा है कि तमाम जमातों की सुनी देखिए ना, हुकूमत की सोच है ना ये, तो जिस पे वो अमल पैरा है। तो इस पे बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिनमें मैं समझता हूँ कि
کچھ چیزیں تو وہ ہیں جس میں حکومت اور اپوزیشن کی بات چھوڑیں، جب وہ جماعتیں جو اس وقت اپوزیشن میں ہیں یا پی ٹی آئی کی آپ مثال لے لیں، تو کیا بہت سی مطالبہ یہ جو تجاویز جو تھیں جو وہ خود سے کرنا چاہتے تھے، کیا اس میں وہ چیزیں شامل نہیں ہیں؟ وہ بہت سی چیزیں شامل ہیں نا. اسی طرح دیکھیے ہمارے ہاں جب بالخصوص مسلح افواج سے متعلق یا کسی بھی اور اہم عہدے پر جو بھی تعیناتیاں ہوتی ہیں، اس میں کبھی جب توسیع کی بات ہوتی ہے، تقرر کے علاوہ جب مدت میں توسیع کی بات ہوتی ہے، تو مختلف ادوار میں ضروریات، جو میں نے کہا کہ معروضی حالات کو دیکھتے ہوئے اس میں توسیع بھی ہو جاتی ہے. تو اس مرحلے میں تو ساری حکومتیں تقریباً وہ دیکھ چکی ہیں، ایسے معاملات، ایسے حالات کو دیکھ چکی ہیں. تو اب بھی یہ جو کچھ کیا جا رہا ہے، اس کا مقصد کہیں بھی کسی بھی ادارے کے کام میں مداخلت نہیں ہے. میں جو اس میں خوشائند چیز سمجھ رہا ہوں، دیکھیے آئینی عدالت کے قیام سے جو سب سے بڑی خوبی ایک پیدا ہوگی وہ یہ ہے کہ اس میں، جیسے پیپلز پارٹی نے تجویز بھی کیا، اس میں یہ ہے کہ چاروں صوبوں کی نمائندگی ہوگی برابر. جب چاروں صوبوں کی نمائندگی برابر ہوگی تو ایک احساس پایا جاتا تھا، یا ماضی میں ایسا رہا ہے کہ جناب فلاں ایسے کیسز آئے جس میں فلاں جگہ سے، فلاں صوبے سے بعض عناصر یہ ایسا پراپیگنڈا بھی کرتے رہے کہ انہوں نے یہ ترامیم کر دیں. اچھا، وہ جو ایک منفی پراپیگنڈا تھا، یہ اس سے بچنے کا ایک بڑا ایک اچھا پراپر وے ہے کہ جس میں آپ چاروں صوبوں کی نمائندگی رکھیں. اگرچہ میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ ہماری ایک ایسی اعلیٰ عدلیہ ہوتی ہے جہاں پہ وہ پورے ملک کی نمائندگی کر رہی ہوتی ہے. کوئی کسی ایک جج کے بارے میں ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ کسی ایک صوبے سے، وہ پورے ملک کے جج کی حیثیت ان کی ہوتی ہے. اچھا، اسی طرح سے جو ایک تو آئینی عدالت کا قیام ہے، یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ انفینشڈ ایجنڈا تھا جس کو پورا کیا گیا ہے. اچھا، اس سے سارے صوبے جو ہیں وہ خوش ہوں گے. اچھا، اسی طرح سے جو از خود سماعت کا اختیار تھا، 184 آئین کا آرٹیکل ہے جس میں از خود سماعت کا اختیار ہوتا ہے، یہ سپریم کورٹ کے پاس تھا. اچھا، اب یہ ہوا ہے کہ یہ اختیار جو ہے آئینی عدالت کو اس ترمیم، مجوزہ ترمیم کے تحت جو جب منظور ہوگی تو اس کے بعد یہ اختیار جو ہے 186 کے تحت یہ آئینی عدالت کو ٹرانسفر ہو جائے گا. اچھا، اس میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ ماضی میں بڑے اختلافات سامنے آتے رہے ہیں. بعض ججز نے خود اس بارے میں ریمارکس دیے، عدالتی فیصلے بھی سامنے آئے جس میں از خود اختیار سماعت کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا اور اس بارے میں باقاعدہ ایک پالیسی بھی طے کی گئی. اب یہ آئینی عدالت کو یہ چیز مل جائے گی. اچھا، اسی طرح جو ہماری جو اپنا مسلح افواج ہیں، اس سے ریلیٹڈ جو ہماری ایئر فورس ہے، جو ہماری نیوی ہے، ان میں بھی یعنی مارشل رینک جو ہے وہ جو ہے جیسے ایئر فورس کے لیے بھی اور نیوی کے لیے بھی، تو وہاں بھی اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے یہ سمجھا ہے کہ جو اس وقت بھی ہم نے بھارت سے جو مقابلہ ہمارا ہوا اور ہمیں کرنا پڑا اور ہماری مجبوری تھی کہ ہم اس کی جارحیت کا جواب دیتے، اس میں ہماری تینوں مسلح افواج نے بڑا ایک بنیادی کردار ادا کیا ہے. سو اس میں یہ کسی ایک جگہ تک مخصوص نہیں رکھا گیا، اس کو تینوں مسلح افواج کے لیے کر دیا گیا ہے. اور یہ ضروری بھی ہے فاروقی صاحب، آپ دیکھیں جب تک ہمارے ادارے ہم سٹرونگ کرنے کی بات کرتے ہیں اور جو ہمارا سب سے اہم ادارے ہیں جن کی وجہ سے ہم آج یہاں محفوظ بیٹھے ہوئے ہیں، جن کی وجہ سے ہم کھل کے سانس لے رہے ہیں، ان کو مضبوط کرنا بہت ضروری ہے، اور وہ بھی ایک ایسی لیڈرشپ کو جس کی آج مثال پوری دنیا میں دے. ایک اور بات میں آپ کو کہہ دوں کہ اس میں دیکھیے، اس میں پرائم منسٹر کا جو ہمارا، کیونکہ یہ ایوان کی جو یعنی پارلیمنٹ کی نمائندگی کرنے والی جو شخصیت ہوتی ہے، جو ایگزیکٹو اتھارٹی ہے، وہ پرائم منسٹر ہے. اچھا، بہت سے معاملات میں ہوا یہ کہ ماضی میں ہم نے یہ ایسا دیکھا کہ پرائم منسٹرز جو ہیں ان کے خلاف ایسے فوجداری مقدمات کی ایک ایسا ہو گیا کہ کسی بھی مقدمے میں پرائم منسٹر کو اس میں ملوث کیا جا سکتا ہے. اب اس میں ایک ترمیم، بڑی امپورٹنٹ ترمیم ہوئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہ صرف پرائم منسٹر کے لیے بلکہ پارلیمنٹ کا جو استحقاق ہے، پارلیمنٹ کی جو بالادستی ہے، اس کا اعتراف ہے کہ پرائم منسٹر کو انہوں نے استثناء دیا ہے. جیسے پریزیڈنٹ کو استثناء حاصل ہے کہ دوران مدت ان کے بارے میں کوئی فوجداری مقدمہ میں پریزیڈنٹ کو انوالو نہیں کیا جا سکتا، اسی طرح پرائم منسٹر کو بھی یہ استثناء اس میں تجویز کیا گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں جو ہے نا بڑی اہم ہیں. اور باقی جو جیسے ججز کے تبادلے کی بات ہے، سپریم کورٹ ایک عدالت سے جس عدالت میں ٹرانسفر ہونا ہے
وہاں پہ دونوں عدالتیں جو ہیں ان کے چیف جسٹس صاحبان جو ہیں ان کو اس میں شامل رکھا گیا ہے. اس کے علاوہ صدر کی صوابدید اس میں آ گئی. اس کے علاوہ جوڈیشل کمیشن جو ہے اس کو یہ اختیار دے دیا گیا. یعنی جو فرد واحد کے طرف کوئی اختیار جو ہے اس کا ارتکاز نہیں ہوا, بلکہ اختیارات جو ہیں ان کی تقسیم ہوئی ہے, جس کے نتیجے میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی ایسے معاملے میں جہاں ماضی میں ہم اختلافات کا شکار ہوتے رہے اور بدمزگی کا شکار ہوئی, ہماری سیاست بھی, ہماری پارلیمنٹ میں بھی ایسے معاملات ہوئے, ہماری عدلیہ بھی جو ہے, اور بہت سے معاملات میں جہاں میں سمجھتا ہوں کہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ ایک ایسا جوڈیشل ایکٹیویزم آیا جس نے پارلیمنٹ کے کام کو متاثر کیا. بہت سے معاملات میں یہ چیزیں اب جو جس طرح ترمیم یہ ہمارے سامنے آ رہی ہے, اور اس میں اختلاف کرنے والے آہستہ آہستہ شاید کم ہوتے جائیں گے. تو جو چیزیں پازیٹیو ہو رہی ہیں اس میں اختلاف کی گنجائش کم رہے گی. باقی اس میں ترمیم تو ظاہر ہے کہ اس کی بہت سی شکیں ہیں, لیکن جس شک کے بارے میں بھی ہم اس کی وضاحت اگر کرنا چاہیں تو ہمیں اجتماعیت نظر آتی ہے, انفرادیت نظر نہیں آتی. اختلافات کم ہوتے جائیں گے, لیکن اگر کوئی جان بوجھ کے شرارت کرتا جائے تو پھر فاروقی صاحب اس کا کیا ہو سکتا ہے؟ ذوالفقار صاحب بتائیے. دیکھیے شرارت کتنی کر لیں گے, یہ تو پارلیمنٹ ہے نا, اس کے اندر تو جو چیزیں ہونی ہے وہ سامنے آنی ہے, پبلک نے بھی دیکھنی ہے اور پارلیمنٹیرینز نے بھی دیکھنی ہے. پہلی بات یہ کہ آج جو علی ظفر صاحب نے سینٹ کے فلور پہ تقریر کی, اس ساری امینڈمنٹس کے بارے میں ایک لفظ نہیں ہے. ان کا صرف یہ مطالبہ تھا کہ یہ ترامیم جو ہے آپ ان کو لا اینڈ جسٹس کمیٹیز میں نہ بھیجیں, بلکہ اس کو سینٹ کے اندر ہی ڈیبیٹ کرائیں. تو یہ تو نہیں ہوتا نا, تو یہ تو پہلے سے طے چیزیں ہوتی ہیں کہ جو بھی بل ٹیبل ہوتا ہے ایوان میں وہ کمیٹی میں جانا ہوتا ہے. اچھا, سینٹ کمیٹی جو ہے اس کی جو چیئرمین ہے لا جسٹس کمیٹی کے فاروق نائک صاحب, اور اس کے اندر جو 12 ممبر ہیں اس میں 5 اپوزیشن کے ہیں, 7 یعنی دو کا فرق ہے. اب جو اپوزیشن کے اس میں حامد خان, کامران مرتضیٰ جے یو آئی والے, روبینہ ناز صاحبہ ہیں, اعظم سواتی ہے, یہ وہ لوگ ہیں, سید علی ظفر بھی ہیں. تو یہ اس کمیٹی میں بتائیں نا کہ اس میں کون سی چیز غلط ہے. نمبر 1, آج جوائنٹ میٹنگ ہوئی دونوں قومی اسمبلی کی, لا اینڈ جسٹس کمیٹی اور سینٹ کی, تو اس کے اندر بشیر محمود ورک جو ہیں جو قومی اسمبلی والی کمیٹی کے چیئرمین ہیں, انہوں نے کہا کہ ہمارا آج 60-70% اس تمام ایمنڈمنٹس پہ کنسنسس ہو گیا. اس کمیٹی میں بھی سارے لوگ ہیں, ساری پارٹیوں کی جماعتوں کی نمائندگی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ وہاں پہ جائے گی تو بات جو ہے نا وہ اور واضح ہوتے جائے گی. دوسری بات یہ کہ جو سو موٹو کا سپریم کورٹ کا اختیار تھا, فاروقی صاحب نے جیسے بات کی ہے, اس میں آپ ذرا تھوڑا سا ہسٹری پہ نظر ڈالیں نا, تو 3 پرائم منسٹر سپریم کورٹ سے فارغ ہوئے. 2012 میں نواز شریف ہوئے کہ یوسف رضا گیلانی ہوئے کہ تم نے صدر پاکستان کے خلاف کیس کیوں نہیں کیا تو تم فارغ. یہ ایک طرح کا سو موٹو تھا. دوسری بات 2017 میں نواز شریف فارغ ہوئے, ثاقب نثار صاحب چیف جسٹس تھے. اور تیسرا وکٹم کون ہے؟ بانی پی ٹی آئی. 2022 میں جب ڈپٹی اسپیکر نے اس وقت یہ کہا کہ یہ جو ٹیبل ہوئی ہے عدم اعتماد تو یہ کانسٹیٹیوشن میں اس کی اجازت نہیں دیتا, تو اس وقت سپریم کورٹ نے سی نوٹس لیا, عمر طاہر بندیال چیف جسٹس تھے, تو یہ بھی فارغ. تو ان کو یہ عقل نہیں آتی کہ یہ, یعنی میں بات کر رہا ہوں پی ٹی آئی کی بھی, ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ یار یہ سبھی کے مفاد میں ہے, یہ صرف مسلم لیگ نون کے مفاد میں نہیں ہے یا پیپلز پارٹی کے مفاد میں نہیں. اس کا پہرا تو پارلیمنٹ تمام کو دینا چاہیے کہ یہ سبھی کے مفاد میں ایک لانگ ٹرم میں پیپلز پارٹی اس وقت سب سے بڑی اتحادی جماعت ہے آپ کی. بالکل وہ کر رہی ہے, وہ سارا سینٹ میں دیکھیں نا یہ سبھی لوگ ہیں. اب میں کہہ رہا ہوں کہ ان کے پاس ان ترامیم کی مخالفت کے اندر اگر ہوتا تو آج علی ظفر پھر فلور پہ کچھ کہتے, انہوں نے تو کچھ نہیں کہا. دوسری بات یہ کہ یہ جو ہائی کورٹ کے جسٹسز کی اس میں ترمیم آئی ہے کہ تبادلوں کی, اس میں دیکھیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی جو ہوا تھا سرفراز ڈوگر صاحب کا تبادلہ, تو بے شمار ان کے اوپر چیخو پکار شروع ہو گئی کہ یہ سینئر ہو گئے ہیں یہاں آ کے, تو یہ کیسے. یہ جج کے ساتھ ناانصافی تھی, جو لوگوں کو انصاف دیتا ہے اس کے ساتھ ناانصافی تھی کہ اگر وہ لاہور ہائی کورٹ میں سینئر ہے تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اگر پوسٹنگ ہو جاتی ہے تو وہ وہاں جا کے جونیئر ہو جائے. یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کی سینیرٹی جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی تعیناتی سے شروع ہو؟ تو یہ بالکل غلط تھا. اور اب یہ جو اختیار تھا اس کے اندر یہ تھا, پرائم منسٹر پہلے تھا کہ پرائم منسٹر آف پاکستان ایڈوائز کرتے تھے اور پھر اس کے بعد کا تبادلہ ہوتا تھا. اب پرائم منسٹر کا رول ختم کر دیا گیا اس میں سے. یہ ترمیم کے تحت پرائم منسٹر کوئی ایڈوائس نہیں کریں گے, بلکہ یہ سارے کا سارا کام جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے پاس چلا گیا.
जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक बड़ा बैलेंस अदारा है, उसमें दोनों चीफ जस्टिस जहाँ से हाई कोर्ट के चीफ जज साहब ने जाना है और जिस जगह जाना है उन दोनों की मशावरत भी शामिल है, और जुडिशल कमीशन जो है वो उनको बुला के कंसेंसस के साथ, लेकिन ये जो था ना कि जी उनकी मर्जी से होगा, जज साहब की मर्जी से तबादला होगा, और उनकी मर्जी नहीं है तो इसका मतलब तबादला ही नहीं होगा। बलूचिस्तान का आज वज़ीर कानून ने बड़ी अच्छी बात की कि बलूचिस्तान के अंदर एक नई इन्वेस्टमेंट आ रही है, वहाँ केसेस आने हैं, वहाँ रेकोडेक है, वहाँ पे गोल्ड माइंस हैं, बाकी प्रोजेक्ट्स हैं, तो एक बड़ा इन्वेस्टमेंट का वहाँ पे एक दरवाज़ा खुल रहा है। तो वहाँ पे जो केसेस होंगे, और बलूचिस्तान की जो हाई कोर्ट है अगर वो कहती है कि हमें जजेस दें ऐसे लोग जो कॉर्पोरेट के एक्सपर्ट्स जजेस हैं, तो क्या फिर वो कहेगा जी मेरी मर्जी नहीं, मैंने नहीं जाना, तो फिर क्या कैसे चलेगा काम? तो ये बहुत एक अच्छी तरमीम थी माजी में जो हुई। देखिए ना, माजी में निजकारी के हवाले से हुई ना। अच्छा, एक जो और जो अहम बात इसके जो है ना हट के हुई है, इन तरामीम में शामिल नहीं थी, वो आज वज़ीर कानून ने बताया भी कि एक तो MKM ने बिल टेबल किया हुआ है जी, वो है 140 आर्टिकल 140A में तब्दीली का। उसके अंदर उसी बारे में अभी कुछ दिन पहले शायद 31 अक्टूबर को पंजाब असम्बली की एक मुश्तरका करारदाद है जिसमें PTI भी थी, जिसमें IPPs भी थी, पीपल्स पार्टी भी थी और PMLN भी थी। यानी ये एक मुश्तरका ईवान पूरे ने एक करारदाद करके भेजी कि 140A में तब्दीली की जाए। वो क्यों की जाए कि 140A कहता है कि मुल्क में आपके जो है वो मुकामी हुकूमतें होंगी, लोकल गवर्नमेंट्स होंगी, लेकिन इन लोकल गवर्नमेंट्स का कोई टेन्योर फिक्स नहीं था। यानी जो सूबाई हुकूमत आती थी इनको चलता करती थी। यानी जैसे नून लीग की हुकूमत आई, वो बलदियाती इलेक्शन हुए तो PTI ने आगे इनको चलता किया और उसके बाद इलेक्शन हुए। यानी 2000 जब ये 140A शामिल किया गया था 18वीं तरमीम में, तो 16 साल हो गए इस बात को। 16 साल के दौरान पंजाब में 2 साल बलदियाती हुकूमत रही, यानी 2 साल सिर्फ बलदियाती इदारे रहे, बाकी सूबाई हुकूमतों ने बनने नहीं दिए। तो अब वो चाहती है 140A में तब्दीली, MKM और PMLN ये चाहती है कि इनको प्रोटेक्शन दी जाए कि इनकी मुद्दत क्या होगी, और फिर मुद्दत मुकम्मल होने के बाद इनका 90 दिन के अंदर इलेक्शन होगा। अच्छा, फिर दूसरी एक बात, एक ऐसी मुकामी हुकूमत है जिसका जो फौरी तौर पर जो सारा इफेक्ट होता है वो आम आवाम पे होता है। लोकल गवर्नमेंट जो है वो सारा ग्रास रूट लेवल पे काम करती है। पंजाब असम्बली को और MKM की इसको ये चूंकि इस तरमीम का हिस्सा नहीं है लेकिन वो टेबल हो चुकी हैं और उसी लॉ एंड जस्टिस कमेटी ऑफ सेनेट के पास पड़ी है। तो ये प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की आज बड़ी अच्छी उन्होंने जो कैबिनेट मीटिंग की तो उसके अंदर बड़ी अच्छी उन्होंने ये रवायत डाली कि यार हमारी तादी जमातें यहाँ बैठी हैं, इनके बड़े जेन्युइन इशू हैं, पंजाब असम्बली की करारदाद बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको आप उस कमेटी में साथ डिस्कस करें और अगर आप समझते हैं कि कंसेंसस हो गया है तो इस तरमीम के साथ उसको भी ले आए ताकि 140A में भी तरमीम आ जाए और ये चेंज हो जाए। दूसरा ये था कि वो जो बलूचिस्तान वाली गवर्नमेंट है वो कहती है कि जी कि हमारे यानी बाप पार्टी के जो है वो उन्होंने कहा कि जी हमारी 65 अरकान है और हमारा मुल्क का जो एरिया है वो पाकिस्तान के एरिया था, तो ये बड़े दूर दूर तक है, तो हमारी सीटें 65 से बढ़ा के 90 या 95 कर दें। तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि इसको भी आप देखिए। यानी ये वो चीजें हैं। अच्छा, ये एक बड़ी देखे ना, प्राइम मिनिस्टर साहब हर जमात की सुन रहे हैं, हर जमात का जो विजन है जो वो चाहते हैं, जो तरामीम वो कर रहे हैं उसको भी गौर रख रहे हैं। ये एक बहुत जुल्फ़िकार महतो भी जो बात कर रहे हैं ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है और ये अच्छी बात है, क्योंकि जो बलूचिस्तान के हवाले से जब भी हम कोई बात करते हैं, जब भी हुकूमती सतह पे कोई फैसला होता है, आईनी कानूनी तौर पे कोई फैसला होता है, तो उसमें मेरे ख्याल के मुताबिक बाकी सारे सूबों को सेक्रीफाइस करना चाहिए, मरकज़ को भी सेक्रीफाइस, लीडरशिप जितनी है उसको बलूचिस्तान के हवाले से एक तरजीही, जैसे हम आपको मालूम है कि हुकूमत विफाक में किसी की भी हो, उनकी ख्वाहिश होती है कि बलूचिस्तान के साथ जो उसका हिस्सा बनता है उससे ज़्यादा दिया जाए। वहाँ पे एक मखसूस किस्म के हालात हैं, एहसास महरूमी भी आवाम में है और वजह उसकी ये है कि बलूचिस्तान अपने कुछ शरपसंद अनासर की वजह से वो पीछे कई मामलात में रह गया, दहशत गर्दी की लहर है वहाँ पे। तो वहाँ पे जितनी ज़्यादा नुमाइंदगी की और जितनी ज़्यादा ये वसअत होगी, जितने ज़्यादा हल्के बनेंगे उतनी ही वहाँ पे आवाम में उनका स्टेक होल्डर बन जाएंगे पब्लिक जो है। तो ये तो बड़ी अच्छी बात है। बाकी ये है कि देखिए जो हमें जो माजी में जिस चीज़ ने ज़्यादा डिस्टर्ब किया, जैसे अभी हम बात भी यही कर रहे हैं कि रेकोडेक का मामला था, निजकारी का मामला था, इसमें आपको पता है कि रेकोडेक के मामले पे
ہمیں کتنا بڑا ایک جا کے تو فائنانشلی کتنا بڑا دھچکا ملک کو برداشت کرنا پڑا. اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ ایک شخص کے ذہن میں یہ بات آئی کہ وہ یہاں پہ آ کے تو سارے معاملے کو روک دے. سو اس نے اپنے عدالتی پروسیس کے تھرو اس سارے کو از خود وہ جو 184 والا جو اختیار ہے اس کے تحت وہ سارا اپنے ہاتھ میں معاملہ لے کے تو اس کو روک دیا. ایک بار نہیں بارہا ایسے چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملی. اب یہ جو تھوڑی سی پابندی ہے یہ میرے خیال کے مطابق کسی ادارے کی آزادی کو متاثر نہیں کرتی, اس کی آزادی کو بلکہ ایک ڈسپلن میں لے کے آتی ہے. سو جب ڈسپلن میں لے کے آتی ہے تو وہ جو شخصی آمریت ہوتی ہے کسی ادارے کے اندر بھی کسی کا قائم کرنا, اس کا راستہ روکا جانا جو ہے وہ ضروری ہے. بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ جب ساری باتیں ہو رہی تھیں اس میں ابھی دیکھیے نا تعلیم کا اور ہیلتھ کا یہ جو ایشو ہے کہ صوبوں سے لینے کے معاملے میں, اسی طرح سے جو وسائل کی بات ہے. اچھا لیکن دیکھیں فاروقی صاحب, اسی بات کو اگر ہم ڈسکس کریں تو یہ کوئی چھوٹے شعبے نہیں ہیں, تعلیم اور جو صحت ہے. آپ دیکھیں یکساں نصاب کے لیے جو ہے یہ بڑی ضروری چیزیں ہیں, یہ بڑے شعبے ہیں. لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ ایجوکیشن جو ہے, میری اپنی رائے یہ ہے کہ ایجوکیشن میں صوبوں کی انپٹ جو ہے وہ بہت زیادہ لی جانی چاہیے. اچھا, اور اس کے علاوہ ہماری حکومتوں کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جیسے سندھ میں سندھی زبان جو تھی اس کے فروغ کے لیے بڑا کام ہوا, اور پرائمری لیول تک جو سندھی ایجوکیشن ہے اس پہ بھی ہوا. پنجاب میں بھی یہ کام ہونا چاہیے. جو صوبوں کی جو ایک پہچان ہے اس کو زندہ رکھنے کی ضرورت ہے. یہ بالکل اس پہ یہ اگر کل کو کوئی ترمیم ایسی اس کو کسی کو حتمی شکل دی بھی جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایجوکیشن کے فیلڈ میں صوبوں کی جو مشاورت ہے اور صوبوں کی جو اس کو کم نہیں کرنا چاہیے. جب آپ اتنے بڑے دو شعبے, میرا اپنا یہ خیال ہے کہ جب اتنے بڑے دو شعبے وفاق اپنے ذمے لے گا تو اس کے بعد جو وسائل کی کمی کا جو ایک ایشو ہے وہ ختم ہو جائے گا. نہیں, وہ ختم نہیں ہوگا, بلکہ دیکھیے وہ پھر وفاق کے سامنے آئے گا. اس سے بچنے کے لیے ضروری یہ بات ہے کہ وفاق اور صوبوں کے درمیان ان دونوں شعبوں کے حوالے سے کوئی اختیارات کی ایسی تقسیم کی جائے جس میں صوبوں کے اوپر بھی ذمہ داری رہے اور وفاق بھی اپنی ذمہ داری پوری. لیکن اس کے ساتھ ذوالفقار صاحب اسی بات کو آگے بڑھائیں, آپ کیا کہیں گے کہ جس طرح سے اگر وفاق کے ہاتھ میں یہ دو اہم شعبے ہوں گے تو وہ ایک چین جو ہے وہ نیچے چلتی آئے گی, جس طرح سے یکساں نصاب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ سب کا سلیبس, سب کا, جس طرح اب کل اقبال ڈے ہے اور بڑا امپورٹنٹ ڈے ہے, ابھی ہم نے اس پہ بھی پروگرام کیا کہ ہم اقبال اور اپنے ہیروز کو بھولتے جا رہے ہیں, جس کی بڑی وجہ ہے کہ ہماری جو یوتھ ہے وہ ڈی ٹریک ہو رہی ہے. اگر یہ جو اختیارات ہیں وفاق کے پاس رہیں تو ایٹ لیسٹ ہمارا جو نصاب ہے وہ یکساں ہوگا اور سارے صوبے, سارے بچے جو ہیں وہ یکساں تعلیم حاصل کر سکیں گے. بالکل. اس میں کومل دیکھیے کہ جو یکساں نظام تعلیم ہے نا, یہ کسی بھی ملک میں ایک ہارمنی اور قومی یکجہتی کے لیے بھی بڑا ضروری ہوتا ہے. یعنی یہ میں پنجاب میں کچھ پڑھ رہا ہوں, سندھ میں کچھ اور پڑھ رہا ہے, کے پی میں, بلوچستان میں کچھ اور لوگ پڑھ رہے ہیں. یہ تو وفاقی حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ وفاق کے متحد آ جائے. جی ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ صوبوں کے اندر مختلف سلیبس ہے. آپ پنجاب کو چیک کر لیجئے, آپ پنجاب کی یونیورسٹیوں کو چیک کر لیجئے, ان کے ڈیفرنٹ سلیبس چل رہے ہیں کیونکہ کوئی پابندی نہیں ہے نا. پروونشل گورنمنٹس یہ کنٹرول نہیں کر پا رہی ہیں کہ اگر اٹک کا سلیبس ہے, راولپنڈی کا سلیبس ہے تو لاہور میں بھی اس جیسا ہے, ڈی جی خان کا اور ملتان کا بھی ویسا ہی ہے, بہاولپور یونیورسٹی کا بھی. آپ چیک تو کریں کیونکہ ہم اپنی پاکستان کی نسل جو ہے وہ ٹرین کر رہے ہیں. دیکھیں ہم تو ہم نے پاکستان یہ کو آگے بڑی لے کے پازیٹیو بات تھی کہ ایک مشترکہ نصاب ہو, سینٹرلائزڈ ہو, سبھی بچے وہی پڑھیں اور سب کو پتا ہو. میں کراچی جاؤں تو مجھے پتا ہو میں نے کیا پڑھا ہے, کراچی کا بچہ لاہور ہے تو اس کو پتا ہو کہ میں نے کیا پڑھا ہوا ہے. یہ ایک بات. یہ دوسری بات, یہ این ایف سی والی جو ہے نا, دیکھیں وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. آج آپ نے اس میں ترمیم میں شامل نہیں کی, کیونکہ پیپلز پارٹی نے اس پہ اعتراض کیا, انہوں نے کہا کہ ہم نہیں سمجھتے کہ اس وقت اس کو آنا چاہیے, جو ضروری چیزیں ہیں وہ لے آئیں, باقی آپ پینڈنگ کر لیں. یہ بھی بہت حسن ہے, یہ جمہوریت ہے. ڈیموکریسی کا یہ حسن ہوتا ہے کہ سب چیزیں مشاورت کے ساتھ, کنسنسس ڈیولپ کرنے کی کوشش کے ساتھ ہوتی ہیں, لیکن بالآخر آپ کو این ایف سی کو کرنا پڑے گا. وجہ یہ ہے کہ یہ جو 163A ہے جس کی تبدیلی کی بات چل رہی تھی اور پھر وہ ابھی نہیں ہوئی, اس کی ایک ریزن یہ ہے کہ اب آپ دیکھیں اس وقت کرنٹ فائنینشیل ایئر کا بجٹ ہے پاکستان کا, اس کے اندر جو چاروں صوبائی حکومتیں ان کے پاس ان کے اخراجات, ان کی ڈیولپمنٹ سارے نکال کے تو 1464 ارب روپے کا سرپلس ہے وہ صوبائی حکومتوں کے پاس. اور اس کے مقابلے میں وفاقی حکومت کے پاس کیا ہے, وفاقی حکومت کوئی 6400 ارب روپے کا نیا قرضہ لے رہی ہے اور 8000
अरब रुपए का सूद दे रही, यानी 8200 अरब रुपए का एग्जैक्ट फिगर आपको बताऊं तो 8200 अरब रुपए का सूद देना है, इसलिए कि फिर 6500 6400 का नया कर्जा लेना है। वफाक के हाथ बहुत तंग है। वफाक का बजट जो इस वक्त डेवलपमेंट बजट है वो जीडीपी के लिहाज से पाकिस्तान की तारीख का लोएस्ट बजट है। वफाक के पास तरक्की देने के लिए कुछ नहीं बचा। वफाक तो सिर्फ डिफेंस और सूद दे दे तो उसके बाद 315 अरब रुपए टोटल बचते हैं पेंशन के लिए, तनख्वाहों के लिए, डेवलपमेंट के लिए, सूबों को ग्रांट्स देने के लिए, सब्सिडीज के लिए, यानी किस तरह चलेगा। तो मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत जिम्मेदार जमात, मैं अब ये नहीं वो चाहेंगे कि सूबों का हक खत्म हो। ये जो 163A है ये सिर्फ ये कहती है, ये नहीं कहती कि हिस्सा कम कर दो, लेकिन अहम ये कह रही जिम्मेदारियां जो हैं वो सेंट्रलाइज्ड जो हैं वो हो जानी चाहिए। फारूकी साहब, पाकिस्तान और अफगान के मौजूदा हालात के हवाले से थोड़ी बात कर लेते हैं। तो इस्तांबुल में होने वाले मुज़ाकरात में डेडलॉक पैदा हो गया है, अफगानिस्तान की इस हट दर्मी को कैसे देखते हैं आप? देखिए ये डेडलॉक नहीं है, ये तो कोलैप्स करके मुज़ाकरात टोटली, क्योंकि जो वहाँ से रवैया जो हम देख रहे हैं वो तो सीधा सा है कि, और एक तो ये है कि पाकिस्तान के बड़े जेन्युइन मुतालबात जो हैं, बल्कि मैं समझता हूँ कि एक बुनियादी मुतालबा है और वो मुतालबा ये है कि आप दहशतगर्दी एक्सपोर्ट करना बंद करें, दहशतगर्दों की पनाहगाहें ख़त्म करें, और जो दहशतगर्द यहाँ बॉर्डर क्रॉस करके यहाँ इधर आ रहे हैं इनको रोकें, और बल्कि ना सिर्फ रोकें बल्कि उनके खिलाफ कार्रवाई भी करें। अच्छा, अब पाकिस्तान ने उसमें जाके तो किसी जगह पे ये भी रजामंदी जाहिर की कि आप दहशतगर्दों को वहाँ से उठाएं और किसी और जगह पे जाके आबाद करें, क्योंकि ये अफगानिस्तान की तरफ से माजी में कहा जाता था। लेकिन अफगानिस्तान वाली जो तालिबान की रजीम जो है, तालिबान की मैं उसको नुमाइंदा, अफगानिस्तान की नुमाइंदा हुकूमत नहीं समझता, बल्कि तालिबान रजीम जो है वो इसकी ब्लैकमेलिंग में हमसे पैसे चाहती थी। अच्छा, हम पैसे क्यों दें कि आप वही पैसे दहशतगर्दों को फिर बांट दें और वो फिर यहाँ पे आके करें। सो एक ताल्लुक जो है वो सभी मुल्कों ने और आलमी रायमा ने बाकी उसके इन मुज़ाकरात के पीछे देख लिया है कि एक ताल्लुक है बाकायदा तौर पे बड़ा ही घनौना किस्म का, जो कि टीटीपी की दहशतगर्दी और अफगान तालिबान के दरमियान है। आप देखें कि इस वक्त जबकि हमारी कोई मुज़ाकरात के जो दोहा में और इस्तांबुल में जो तीन अदवार हुए हैं, इस दौरान दहशतगर्दी जो है किसी के इशारे पे कम हुई है ना, जो बड़े वाक़यात नहीं हुए, तो जाहिर है कि उनका ताल्लुक वाज़े हो गया, नज़र आ गया। अच्छा, अब एक तो यह है कि मुझे नहीं लगता कि तालिबान जो हैं काबुल में जो हुक्मरान है इस वक्त, वो पाकिस्तान के साथ सिंसियरिटी के साथ, नेकनियती के साथ कोई मुज़ाकरात करना चाहते हैं और कोई मुआहिदा करना चाहते हैं और ख़ित्ते को पुरअमन बनाना चाहते हैं। अफ़गानिस्तान में हालात अवाम के तब्दील करने का बहुत ही बड़ा सुनहरी मौका इस वक्त तालिबान रजीम ज़ाय कर रही है, इसलिए कि वो अफ़गानिस्तान जहाँ पे गुर्बत की शरह इंतहाई हाई लेवल पे चली गई हो, जहाँ पे अम्बात बेचारे बच्चों की हो रही हों, जहाँ पे बीमारी जो है वो और जहालत जो है वो तो सभी में वहाँ पे तालिबान के पूरी रजीम में है। सो हर चीज़ को तब्दील किया जा सकता था, किया जा सकता है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि वहाँ पे कोई ऐसी सोच पाई जाती है। उनका सिर्फ और सिर्फ स्मगलिंग, ब्लैकमेलिंग और पाकिस्तान में बैठ के दहशतगर्द भेजना, और न सिर्फ पाकिस्तान में दहशतगर्द भेजना बल्कि दहशतगर्दी को सेंट्रल एशिया तक और दहशतगर्दी को चाइना तक, क्योंकि इन्होंने चाइना को भी कोई ऐसी यकीन दहानी नहीं करवाई कि जिन दहशतगर्दों को ये पनाह देते हैं, जो चाइना में सिनकियांग में दहशतगर्दी करते रहे हैं, ये उनको भी पनाह दे के बैठे हुए हैं, सेंट्रल एशियन स्टेट्स को भी। सो पूरे खित्ते के अमन के लिए जो खतरा बना हुआ है इस वक्त, ये तालिबान का इक़्तिदार है। सो मैं तो समझता हूँ कि ये मुज़ाकरा जो है डेडलॉक का शिकार नहीं हुए बल्कि कोलैप्स कर गए हैं, और जो अफगान तालिबान हुकूमत जो है, तालिबान जो है पाकिस्तान से जो उल्टा मुतालबात जो वो कर रहे हैं, इसको तो कोई मानने के लिए, कोई सुनने के लिए तैयार नहीं। क्या कहेंगे आप भी ये मानते हैं कि इस वक्त मुज़ाकरात जो हैं वो कोलैप्स कर गए हैं, और जिस तरह से पाकिस्तान ने सालिसी के किरदार में तुर्की का और कतर का जो है वो शुक्रिया अदा किया, इसके बरक्स अगर हम देखें तो अफगान हुकूमत हमें संजीदा नजर नहीं आ रहे, क्या कहेंगे सवाल? देखिए, पाकिस्तान ये मुतालबा कर रहा था एक जॉइंट मैकेनिज्म ऑफ द मॉनिटरिंग बना लेते हैं। अगर आपकी सरजमीन से पाकिस्तान के ऊपर दहशतगर्दी होती है, हमला होता है, तो हम आपको एविडेंस के साथ आपको सारी चीज़ें दिखा के कहेंगे कि ये वो लोग हैं जिन लोगों ने, यानी टीटीपी है जिन्होंने पाकिस्तान में दहशतगर्दी का हमला किया है।
تو آپ کی پھر یہ ذمہ داری بن جائے گی کہ آپ ان کے خلاف اپنی سرزمین میں یعنی افغانستان کے اندر آپ کو ان کے خلاف آپریشن کریں گے اور ان کو پکڑیں گے. لیکن طالبان ٹی ٹی پی جو ہے وہ تو ان کی شاگرد ہے, یعنی پاکستان کی جو ٹی ٹی پی ہے وہ افغان طالبان کی جو ہے وہ بیعت کرتا ہے. جو ٹی ٹی پی والا امیر ہوتا ہے وہ افغان طالبان کے امیر کی پہلے بیعت کرتا ہے تو پھر جا کے ان کا حصہ بنتا ہے. تو یہ سب لوگ اس بات پہ راضی نہیں ہیں کہ ہم اپنے ملک کے اندر طالبان کے اوپر کوئی کارروائی کریں گے. تو پاکستان کی اپنی مجبوری ہے. پاکستان کب تک یہ دہشت گردی برداشت کرتا رہے گا؟ پاکستان نے کہہ دیا صاحب کہ ہم صرف ایک مطالبہ کر رہے ہیں. ڈیفنس منسٹر کہہ رہے ہیں, وزیر خارجہ کہہ رہے ہیں کہ یار ہم یہ چاہتے ہیں افغانستان ایک اسلامی ملک ہے, ہمارا ہمسایہ ہے, امن کے ساتھ رہے اور ہمارے اوپر حملے کو فیسیلیٹیٹ نہ کرے. بہت شکریہ. اور افغان طالبان ہوں, کوئی بھی فتنہ ناصر ملک کے اندر ہوں یا دہشت گرد ملک کے باہر ہوں, پاکستان کی مسلح افواج اور جو سیاسی قیادت ہے اس کی طرف سے دو ٹوک جواب ہے کہ کسی طرح کی بھی دہشت گردی جو ہے وہ برداشت نہیں کی جائے گی, کسی طرح کے بھی فتنہ عناصر جو ہیں ان کا برداشت نہیں کیا جائے گا اور منہ توڑ جواب دیا جائے گا جس طرح سے بھارت کو دیا. اسی کے ساتھ کومل سلیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. درست ہر وقت بر وقت